السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, میں مدثر نوری پھر ایک بار حاضر خدمت ہوں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, جیسا کہ ہم نے پچھلی ویڈیوز میں پانچ وقت کی نمازوں کا مکمل طریقہ سیکھا تھا, فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, اور ہم نے ان نمازوں کی رکعات اور ان کی نیتیں بھی ہم نے سیکھا تھا. تو انشاءاللہ عزوجل آج کے اس ویڈیو میں ہم جمعہ کی نماز کا مکمل طریقہ سیکھیں گے اور جمعہ کی نماز میں کتنی رکعتیں ہیں اور اس کی نیتیں بھی سیکھیں گے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں گے. تو آئیے پیارے آقا کے پیارے دیوانوں, ہم اس ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم یہ جان لیتے ہیں کہ جمعہ کی نماز میں کتنی رکعتیں ہیں. جمعہ کی نماز میں کل 14 رکعتیں ہیں, 4 رکعت سنت موقعہ, 2 رکعت فرض, پھر 4 رکعت سنت غیر موقعہ, پھر 2 رکعت سنت غیر موقعہ, پھر 2 رکعت نفل. اس طریقے سے کل 14 رکعتیں ہیں. تو پیارے آقا کے پیارے دیوانوں, اب آئیے ہم ان 14 رکعتوں کی نیت بھی سیکھ لیتے ہیں. 4 رکعت سنت موقعہ کی نیت اس طرح کریں, نیت کی میں نے 4 رکعت نماز سنت جمعہ کی اللہ تعالیٰ کے لیے سنت رسول اللہ کی منہ میں کعبہ شریف کی طرف. پھر اس کے بعد 2 رکعت فرض کی نیت اس طرح کریں, نیت کی میں نے 2 رکعت نماز فرض جمعہ کی اللہ تعالیٰ کے لیے, اور امام کے پیچھے ہوں تو اس طرح کہیں, پیچھے اس امام کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف. پھر 4 رکعت سنت غیر موقعہ کی نیت اس طرح کریں, نیت کی میں نے 4 رکعت نماز سنت جمعہ کی اللہ تعالیٰ کے لیے سنت رسول اللہ کی منہ میرا کعبہ شریف کی طرف. پھر اس کے بعد 2 رکعت سنت غیر موقعہ کی نیت اس طرح کریں, نیت کی میں نے 2 رکعت نماز سنت جمعہ کی اللہ تعالیٰ کے لیے سنت رسول اللہ کی منہ میرا کعبہ شریف کی طرف. پھر اس کے بعد نفل کی نیت اس طرح کریں, نیت کی میں نے 2 رکعت نماز نفل جمعہ کی اللہ تعالیٰ کے لیے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف. تو میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, یہ تھی جمعہ کی نماز کی 14 رکعتوں کی نیتیں. تو اب آئیے پیارے آقا کے پیارے دیوانوں, ہم جمعہ کی فرض نماز کا پریکٹیکل طریقہ سیکھتے ہیں. تو جمعہ کی 2 رکعت فرض نماز کا پریکٹیکل طریقہ ہم سیکھتے ہیں. پہلے ہم 2 رکعت فرض کی نیت کریں گے, نیت کی میں نے 2 رکعت نماز فرض جمعہ کی اللہ تعالیٰ کے لیے, پیچھے اس امام کے منہ میں کعبہ شریف کی طرف. اللہ اکبر, سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. الله اكبر, سبحان ربي العظيم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد
Allahu Akbar. Subhan Rabbiyal A'la. Subhan Rabbiyal A'la. Subhan Rabbiyal A'la. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhan Rabbiyal A'la. Subhan Rabbiyal A'la. Subhan Rabbiyal A'la. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanirrahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر Subhana rabbiyal a'la Subhana rabbiyal a'la Subhana rabbiyal a'la Allahu akbar Allahu akbar Subhana rabbiyal a'la Subhana rabbiyal a'la Subhana rabbiyal a'la Allahu akbar التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله تو میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانو یہ تھا جمعہ کی دو رکعت فرض نماز کا مکمل طریقہ تو پیارے آقا کے پیارے دیوانو جیسا کہ ہم نے جمعہ کی نماز کی کل 14 رکعتوں کی نیتیں بھی سماعت کی اور 2 رکعت فرض نماز کا پریکٹیکل طریقہ بھی سماعت کیا تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو کے ذریعے کچھ سیکھنے ملا ہو تو پیارے آقا کے پیارے دیوانوں اگر آپ چاہتے ہو کہ میں ایسے ہی ویڈیو نماز کے متعلق بناتا رہوں تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیں انشاءاللہ عزوجل ایسے ہی نماز کے تعلق سے میں ویڈیو بناتا رہوں گا
अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करके आगे शेयर ज़रूर कर दें, और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही जो बेल आइकन है उसको भी क्लिक कर लें ताकि ऐसी नॉलेजेबल वीडियो आपको मिलती रहे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है कि मौला हमें कहने सुनने से ज़्यादा इस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए, और हमारी गुफ्तगू में और अमल में कोई खामी रह गई हो तो उसे अपने हबीब कर सकती है मुआफ़ अता फ़रमाए। तो फिर मिलते हैं ऐसी वीडियो के साथ, जब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।